آزمی صاحب کا سبحان اللہ مکتے میں کہتے ہیں کہ آزمی گرچہ بے حد گنہگار ہے آزمی گرچہ بے حد گنہگار ہے مجرموں بے عمل ہے خطا کر ہے مجرموں بے عمل ہے خطا کر ہے حق تعالی مگر ایسا غفار ہے حق تعالی مگر ایسا غفار ہے اس کی رحمت کا نعرہ رہنا تک نہ تو اللہ ہو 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ جاوید بھائی ابھی آپ